نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله العظيم ثم بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم سامعین امید ہے آپ سبھی خیر و عافیت سے ہوں گے مالک کریم اپنی رحمتوں کا سایہ آپ پر ہمیشہ رکھے آج الحمدللہ بغداد شریف میں پیران دین حضور شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ روزہ بس یہ دائیں طرف روزہ پاک ہے کہ ان سے متصل روزہ سے متصل مسجد کے اندر موجود ہیں تو آج یہاں کی نسبت سے میں بے اولاد حضرات کے لیے ایک چھوٹا سا مصرع شیئر کرنا چاہتا ہوں تاکہ قادریہ سلسلہ میں لوگ جو متصل ہیں ان کو بھی رہنمائی ملے اور سبھی مسلمان قادریہ ہو سکے مقصد صرف کرنا یہ ہے نسخہ بتانے سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اولیاء کرام کے در پہ جانا وابتغوا الیہ الوسیلہ کے زمرہ میں آتا ہے اللہ کریم نے فرمایا کہ میرے تک پہنچنے کے لیے وسیلے تلاش کریں اور یہ وسیلے لے کے کہاں جاتے ہیں یہ آیت قرآن پاک میں بتاتی ہے کہ اللہ نے فرمایا کن ان کن تو تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ کہ اے حبیب انہیں کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کی محبت چاہیے تو فتبعونی تو حبیب کی اتباع کریں یحببکم اللہ تو اللہ ان سے محبت کرنے لگ جائے تو یعنی اگر اللہ کی محبت چاہیے تو نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع ضروری ہے تو اگر تو پھر کیا ہے تو پھر یحببکم اللہ اللہ محبت کرنے لگتا ہے تو نبی کریم نے کیا پھر ان کی اگر اتباع چاہیے تو ان کے لیے لا اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربٰ نبی کریم نے فرمایا کہ میں آپ سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے اپنی آل کی مودت کے تو یہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وسیلے اسی ہیں کہ محمد آل محمد تک پہنچا جائے تو اس لیے یہ مختلف مقامات پر حاضری ہوتی ہے یہ پیغام دینا چاہتا تھا میں آپ سے اولاد نرینہ کے لیے اس مقدس مقامات پر جو قادریہ سلسلے سے متصل لوگوں کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ایک بہت ہی اہم زیارہ ہے تو اس مقامات پر اولاد نرینہ کے لیے ایک ایسا نسخہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مالک کریم اپنے خاص فضل و کرم فرمائے تو صرف مختصر نسخہ یہ ہے کہ برادہ دندان فیل ہاتھی دانت کا براندہ ایک تولہ لینا ہے اور ایک تولہ مٹی سے آنا ہے دونوں کو ہم وزن لے کے ان کو باریک پاؤڈر کی شکل اختیار کر لینی ہے اور ایک ماشا وہ پڑھو اس پہ لینے سے پہلے درود قادریہ یہ جو اسکرین پہ آپ کے سامنے آ رہا ہے کرنے مستحب ہے یا پھر جو بھی درود پاک آپ کے آتا ہو وہ نو بار اور نو بار یا شیخ سید عبدالقادر جیلانی شہین اللہ بحقی محمد علی محمد آپ نے 14 بار پڑھنا ہے ہر معاشرے پہ روزانہ 9 دن کا یہ عمل ہے اور بس یہ روزانہ گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے مالک کریم اپنے خاص فضل و کرم سے انشاءاللہ کرم فرمائیں گے اور اولاد نرینہ کی نعمت سے نوازیں گے آپ خوش رہیں آباد رہیں سلامت رہیں وسلام